اولیاء اللہ کے مقصد حیات کو زندہ رکھنے کے لیے یہ کوشش کی، اور میرا خصوصی اظہار تشکر تمام ایرانی بھائیوں کے لیے ہے جنہوں نے اپنی بے پناہ محبت کے باعث صابری دربار کلش شریف کو دیگر تمام اداروں پر ترجیح دی اور یہاں سے اپنی تقریبات کا آغاز کیا۔ تمام پاکستان میں منعقد ہونے والی ان تقریبات کا مقصد صرف قرآن قرأت اور تلاوت اور اپنی آوازوں سے دلوں کو مسرور کرنا نہیں، بلکہ ایران اور پاکستان کے درمیان تعلقات کو خوشگوار فضا دینا بھی ہے، کیونکہ بہت بلند مقصد کا اصول بھی ایسی مقدس معاب کافشوں سے ہوا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے ان انعام یافتہ بندوں کے نقش قدم پر گامزن رکھے، اپنی خصوصی رحمت سے مسلمانوں کے اس خطے کو سدا آباد رکھے، اس کے ساتھ ہمارے اندر وہ روح زندہ رکھے جس کا اظہار بو علی قلندر نے ان خوبصورت الفاظ میں کیا۔ منم محوے جمالے ہو نمی دانم کجا رفتم، شدم غرقے وصالے ہو نمی دانم کجا رفتم، غلام روئے او بودم غلام روئے او بودم، اسیر موئے او بودم غبارے کوئے او بودم، نمی دانم کجا رفتم، کلندر بو علی استم بنام دوست سر مستم، دل اندر عشق او بستم نمی دانم کجا رفتم۔ شکریہ۔ حضار محترم، یہ تھے حضرت پیر طریقت رہبر شریعت پیر شمیم صابر صابری صاحب سجان نشین کلش شریف صابری دربار خلافت دربار کلش شریف۔ میں دعوت دوں گا جناب گلزار حسنین صابری صاحب کی، وہ تشریف لائیں گے اور ہمارے لیے قرآن فرمائیں گے اور ہمارے دلوں کو قرآن کے نور سے منور فرمائیں گے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، صدق الله العظيم۔ تلاوت پیش کر رہے تھے ننے قاری گلزار حسنین صابری صاحب۔ اب میں دعوت دوں گا تلاوت کے لیے عالمی شہرت یافتہ قاری پروفیسر محمد مشتاق انور صاحب، جناب پروفیسر محمد مشتاق انور صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله الذي
خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك
يا بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك يا بربك الكريم. يا بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء. الله أكبر. بسم الله.